अस्सलाम वालेकुम। सामीन मोहतरम, उम्मीद वासिक है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका रमज़ान मुबारक भी बहुत अच्छा गुज़रा होगा। दुआ है उस रब्बुल आलमीन से, उस मालिक कायनात से कि आपकी रमज़ान शरीफ में की गई इबादत रियाज़त को जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तोफ़ैल शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए। सामीन मोहतरम, आए इस मौका पर अहद करें कि हम इस ईद उल फ़ितर को योम एसार के तौर पर मनाएंगे, ईद एसार के तौर पर मनाएंगे। हम इन अपनी खुशियों में अपने पड़ोसियों का ख्याल रखेंगे, उनको अपनी खुशियों में शरीक करेंगे, गरीब यतीम बेवाओं को इन खुशियों में शामिल करेंगे और ख़ुसूसी तौर पर अपने फ़लस्तीनी मुसलमान भाई बहनों के लिए, अपने कश्मीरी मुसलमान भाई बहनों के लिए, अपने बर्मा के मुसलमान भाई बहनों के लिए, बोस्निया के मुसलमान बहनों और भाइयों के लिए, अफ़गानिस्तान के मुसलमान भाइयों और बहनों के लिए, इराकी, ईरानी और दुनिया भर की जितनी भी कम्युनिटी है, जहाँ कहीं भी मुसलमानों पर जुल्म व सितम हो रहा है, जहाँ कहीं भी मुसलमान मुसीबत में मुब्तला है, तकलीफ़ में मुब्तला है, और ख़ास कर इस मूज़ी मर्स कोरोना से अल्लाह ताला की ज़ात हम सब को इससे निजात अता फ़रमाए। सामीन मोहतरम, इस मौका पर यह भी पैगाम देना चाहूँगा अपनी अफवाज पाकिस्तान को और ख़ुसूसी तौर पर सऊदी अरब वालों ने जो 40 इस्लामी ममालिक की अफवाज का इत्तेहाद बनाया है कि जहाँ कहीं भी मुसलमानों पर जुल्म सितम होगा, मुसलमान ममालिक को तकलीफ़ पहुँचाई जाएगी, तो ये 40 ममालिक की जो अफवाज है ये उन सब का वो मुकाबला करेंगी। जहाँ भी कहीं भी दुनिया भर में मुसलमान बर्बरियत का शिकार हो रहे हैं, जुल्म सितम का शिकार हो रहे हैं, ये 40 इस्लामी ममालिक का जो इत्तेहाद है, जो 40 इस्लामी ममालिक की अफवाज हैं, ये सब मिलकर ज़ालिम के सामने एक सीसा पिलाई दीवार बनेंगी और मुकाबला करेंगी। तो सामीन मोहतरम, हमारा जो हम आम लोग हैं, हमारा काम है, उलमा का काम है, फुक़हा का काम है कि अल्लाह ताला की ज़ात के सामने दुआ करना। हम दुआ कर रहे हैं, या बारी ताला इसराइल के ज़ालिमों को, गासिबों को इस दुनिया से, इस सफ़ाई हस्ती से नीस्तो नाबूद कर दे। लेकिन दुआएं मांगना तो हमारा काम है, उलमाए मशाइख का काम है, आम लोगों का काम है। जिन लोगों के हाथ में मुल्कों की बागडोर है, ख़ास तौर पर 56 इस्लामी ममालिक हैं, उन सब के मैं लीडरों से मुखातिब हूँ। 40 ममालिक की जो अफवाज पाकिस्तान के साथ इत्तेहाद बना है, 40 ममालिक की इस्लामी अफवाज से मैं मुखातिब हूँ कि आप सब भी अगर आपने इत्तेहाद बना लिया है तो आपका काम इस वक्त फ़लस्तीन में होना था, आपको इस वक्त कश्मीर में होना था, आपको इस वक्त बोस्निया में होना था, आपको इस वक्त चेचनिया में होना था, आपको इस वक्त अफ़गानिस्तान में होना था, आपको इस वक्त जहाँ कहीं भी दुनिया भर के मुसलमानों के साथ जुल्म बर्बरियत का वो शिकार हो रहे हैं, वहाँ पे होना चाहिए था। आपका काम आराम से बैठना नहीं है, अपनी तोपों को, अपनी बंदूकों को, अपनी कलशन कोफों को जंग मत लगवाएं। आपका काम था उधर होना, हमारा काम था दुआ करना। हम यहाँ पे मौजूद हैं दुआ करने के लिए, आपका काम है बॉर्डरों पे जाके लड़ें। खुदारा मुसलमान पूरी दुनिया में इस वक्त इंतहाई अज़ियत का शिकार हैं। जगह जगह पर मुसलमानों को जो है वो उनके साथ, उनके जज्बात के साथ खेला जा रहा है। तो सामीन मोहतरम, पूरी दुनिया इस वक्त, पूरी यूरोपियन कम्युनिटी इस वक्त, पूरे अफ्रीकी ममालिक और जहाँ कहीं भी दुनिया भर के जितने भी जो गैर मज़हब के लोग हैं, मुसलमानों का मजाक उड़ाया जा रहा है। तो इस वक्त इस ईद उल फ़ितर के, इस ईद एसार के मौका पर मैं यही पैगाम देना चाहूँगा कि खुदारा निकले, अभी निकलने का वक़्त है, अभी आवाज़ बुलंद करने का वक़्त है। हमारी जो 40 अफवाज का इत्तेहाद बना है, 40 ममालिक की अफवाज का इत्तेहाद बना है, इनको इस वक़्त क्विक एक्शन लेना पड़ेगा। अमीन मोहतरम, अगर पाकिस्तान का 73 का आइन आपने पढ़ा है तो उसमें 295 ए, बी और सी, बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो सिर्फ 295C के से वाकिफ़ हैं। आपको बताता चलूँ कि ये 3 पार्ट है, 295A, 295B और 295C, जिसके मुताबिक अभी यूरोपियन यूनियन में एक करारदाद पेश हुई है, जिसके मुताबिक जो
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخانہ جو حق شائع کرتا ہے یا ان کی ذات کے بارے میں کچھ غلط بیانی کرتا ہے تو اس کو سزائے موت۔ پاکستان کے آئین کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، شان اقدس میں گستاخی کرنے والے کا جو حکم ہے، جو آئین کہتا ہے کہ اس کو سزائے موت دی جائے۔ یورپین یونین میں ابھی یہ قرارداد پیش ہوئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اپنا جو آئین ہے اس کو 295C کو اس کو ختم کرے۔ تو سامعین محترم، میں اس وقت مخاطب ہوں اپنی افواج پاکستان سے، اس وقت مخاطب ہوں 40 جو اسلامی ممالک کی افواج کا اتحاد بنا ہے۔ یہ بہت بڑا اتحاد ہے، کوئی چھوٹا سا اتحاد نہیں ہے، 40 اسلامی ممالک کا اتحاد ہے۔ آپ یاد کریں غزوہ بدر میں صرف 313 تھے تو وہ ہزاروں کے لشکر پر باری تھے۔ غزوہ احد میں 1400 تھے اور وہ بھی ہزاروں لاکھوں کے لشکر پر باری تھے۔ یہ 40 اسلامی ممالک کی افواج کا اتحاد ہے جو الحمدللہ سے ایٹمی طاقت بھی ہیں، جو الحمدللہ سے جدید ترین اسلحہ سے لیس بھی ہیں، جو الحمدللہ سے فائنینشلی لحاظ سے، جسمانی قوت کے لحاظ سے، ہر طرح کے لحاظ سے، فائنینشلی، جانی، مالی، ہر طرح سے الحمدللہ بہت سٹرونگ ہے اور اپنی ایک پوری عالم اسلام میں، پوری دنیا میں ایک اپنی پاور رکھتے ہیں۔ حال ہی آپ پاکستان کو دیکھ لیں، ماشاءاللہ سے وہ سپر پاور طاقت ہے، اور 40 اسلامی ممالک کی جو افواج ہیں ان کا اتحاد بنا ہے۔ وہ کس لیے بنا ہے؟ صرف ان فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے، جو کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، جو عراق میں، افغانستان میں، ایران میں اور جگہ جگہ پہ برما میں کے مسلمان بھائی بہنوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، کیا یہ 40 ممالک کی افواج ہیں جو اتحاد بنا ہے، یا ہمارے جو 56 ممالک کے اسلامی حکمران ہیں، کیا یہ بھی ان کو بددعائیں دے رہے ہیں؟ وہاں پہ جو ظلم کر رہے ہیں یہ بھی ان کا کام بھی ان کو بددعائیں دینا ہے؟ ان کا تو کام ہے کہ جو ہماری اسلامی ملکوں کی افواج کا جو اتحاد بنا ہے، ان کو اس وقت ادھر موجود ہونا چاہیے تھا کہ دشمن کو بتا دیں کہ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھتے ہیں زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے، خدارا نکلیں نکل کر خانگاہوں سے رسم شبیری ادا کر۔ اس وقت ہے کہ خانگاہوں سے بھی نکلیں، الجہاد لبیک لبیک، یہ جہاد کا وقت ہے۔ خدارا مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ پوری دنیا میں ایک بہت بڑا گناونا کھیل کھیلا جا رہا ہے، پوری دنیا کے مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے، پوری دنیا میں اسلام بربریت کا شکار ہو رہے ہیں، تو ہم کیا چوڑیاں پہن کر گھر بیٹھ جائیں؟ پوری اسلامی دنیا کے جو جذبات، میں مسلمانوں کے جذبات کی عکاسی کر رہا ہوں، جس طرح اگر میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے اپنے مسلمان بھائی بہنوں کے لیے، اسی طرح پوری دنیا کے جو اسلامی کمیونٹی ہے، پوری دنیا کا جو مسلمان ہے، سب کا، پوری مسلم امہ کے جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، سب کا دل ایسے ہی دھڑکتا ہے۔ جو میرے جذبات ہیں سب کے ایسے ہی جذبات ہیں۔ سامعین محترم، آخر میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ آئیں اس عید ایسار کے موقع پر ہم اپنے اپنے حصے کی شمع جلائیں۔ جس میں جتنی بھی سکت ہے، مجھ میں سکت ہے، میں دعا کر سکتا ہوں، مجھ میں سکت ہے، مجھ کو جہاد پہ لے چلے، میں وہاں پہ جانے کو تیار ہوں۔ جو ہماری خاص کر افواج ہیں، 40 ممالک کی افواج، میں بار بار کہہ رہا ہوں، میں ان سے مخاطب ہوں، خدارا آپ کس وقت کا انتظار کر رہے ہیں؟ کس وقت کا آپ انتظار کر رہے ہیں؟ یہ وقت ہے بیت المقدس حاصل کرنے کا، مسلمانوں کا قبلہ اول حاصل کرنے کا، یہ اصل وقت ہے۔ یہ وقت ہے کہ اگر آپ نے بھی ان کو بددعائیں دینی ہیں تو آپ گھر بیٹھ جائیں، ہمیں اسلحہ دے دے، ہمیں اپنے سارے وسائل دے دے، ہم جاتے ہیں جہاد کرتے ہیں۔ تو ہمارے جو اس وقت کے مشائخ ہیں، علماء ہیں، اولیاء کرام ہیں، جو بڑی بڑی خانگاہوں کے گدی نشین ہیں، ان کو بھی نکلنا چاہیے باہر، ان کو بھی قائل کرنا چاہیے ان حکمرانوں کو کہ نکلیں باہر، نکل کر خانگاہوں سے رسم شبیری ادا کر۔ یہ وقت ہے رسم شبیری ادا کرنے کا۔ تو میں آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گا، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اپنے مسلمان بھائی بہنوں کو جہاں کہیں بھی، دنیا کے جس کونے میں بھی آپ موجود ہیں، اپنے مسلمان بھائی بہنوں کا دکھ درد سمجھیے، ان کے لیے
دعا کیجئے، ان کے دکھ درد میں شامل ہوں، ان کو اپنی خوشیوں میں شریک کیجئے۔ آخر میں ان لوگوں کے لیے بھی دعا جو ہمارے پیارے اس دنیا میں موجود نہیں ہے، جو اس دنیا سے، جو اس دار فانی سے رخصت ہو گیا، ہر کا ایک دن ہم نے بھی اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ تو یہ دنیا تو ایک میلہ ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، ایک دنیا یہ سٹیج ہے، ہر کوئی آتا ہے، اپنا رول ادا کرتا ہے، چلے جانا ہے۔ ہم نے بھی ہر ایک دن اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ تو ہمارے جو پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک پوری دنیا میں کل مسلمین، کل مسلمات، کل مومنین، کل مومنات کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و عرفہ مقام عطا فرمائے۔ عیداں تے شبراتاں آئیاں، لوکی کرانو آئے، او نہیں آندے پرت محمد، موت جنا لے جائے۔ بہت بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔